हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात का पहला दौर खत्म। दोनों मुज़ाकराती कमेटियों का मुज़ाकरात जारी रखने पर इत्तफाक। मुज़ाकराती कमेटी का आइंदा इजलास 2 जनवरी को होगा। आइंदा इजलास में अपोजिशन अपना चार्टर ऑफ डिमांड देगी, अलामिया जारी। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादी की ज़ेर सदारत हुकूमत और अपोजिशन का कमेटी अरकान का पहला इन कैमरा इजलास पार्लियामेंट हाउस के कमेटी रूम नंबर 5 में हुआ। हुकूमत के साथ और PTI के 3 अरकान की शिरकत। स्पीकर अयाज सादिक ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, आज पहले मीटिंग में मुस्बत गुफ्तगू हुई, कुछ माजी और कुछ हाल की बातें हुई। इजलास का माहौल अच्छा था, मसाइल का हल निकलेगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान पंजाब में पावर शेयरिंग पर ब्रेक थ्रू का इम्कान। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ के दरमियान आज मुलाकात होगी। मौजूदा मुल्की सूरत हाल, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून में पावर शेयरिंग पर भी बातचीत होगी। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की कोऑर्डिनेशन कमेटियों का इजलास कल गवर्नर हाउस में होगा। पंजाब में पीपल्स पार्टी को मकामी सतह पर दरपेश मसाइल के बारे में मुशावरत भी की जाएगी। पीपल्स पार्टी के पंजाब में नून लीग से तहफ़्फ़ुज़ात पर भी बात होगी। पेशावर हाई कोर्ट ने अपोजिशन लीडर उमर अयूब को 20 जनवरी तक राहदारी जमानत दे दी। मीडिया से गुफ्तगू में PTI रहनुमा उमर अयूब ने कहा, हुकूमत ने मुज़ाकरात के लिए कमेटी बनाई है, हम देखेंगे कि उनकी नीयत कैसी है। बानी PTI से मेरी न मुज़ाकराती टीम की मुलाकात हुई। मुलाकात के लिए गए थे, लेकिन उस दिन मुझे गिरफ्तार कर लिया गया। मुज़ाकरात किसी NRO के लिए नहीं, पाकिस्तान के मसाइल के लिए होंगे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा तलाल चौधरी ने वाज़ेह कर दिया, कहा कि हुकूमत नेक नियती से हाथ बढ़ा रही है। मुज़ाकरात धौंस धमकी से नहीं होंगे, मुल्क के इस्तेहकाम और दहशतगर्दी के खात्मे के लिए मुज़ाकरात होंगे। मुल्क को नुकसान पहुंचाने वालों के लिए माफी मांगेंगे तो वक्त ज़ाया करेंगे। मुज़ाकरात उनसे ही कामयाब होंगे जो मुल्क के फैसले कर रहे हैं। साबिक सदर आरिफ अलवी का दावा, कहा PTI की हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद लाने में किसका किरदार था सब जानते हैं। बानी PTI की रिहाई से मुतालिक पार्टी चेयरमैन को मशवरा दूंगा। मुज़ाकरात में भी एस्टैब्लिशमेंट की मदद हासिल है। मजलिस वहदत मुस्लिमीन पाकिस्तान के सरबराह सेनेटर अल्लामा राजा नासिर अब्बास का दावा। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू में कहा, एस्टैब्लिशमेंट का पूरा रोल है, सबको पाकिस्तान का सोचना चाहिए। बानी PTI आइन और कानून की बालादस्ती चाहते हैं, वो कभी नहीं कहेगा कि मुझे रिहा करो। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम के दूसरे फेज का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब से खिताब में कहा, एक माँ हूँ, क्या कभी कोई माँ कहेगी जला दो, मार दो, डंडे पकड़ो। अपने बच्चे आराम से बैठे हैं और लोगों के बच्चे जेलों में रुल रहे हैं। ऐलान किया 30,000 स्कॉलरशिप दे रहे हैं। कोशिश है अगले साल स्कॉलरशिप को 50,000 तक लेकर जाऊँ। स्कॉलरशिप तलबा का हक है, मैंने इसका फर्ज पूरा किया। बानी PTI और बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला मौखर कर दिया गया। केस का महफूज फैसला अब 6 जनवरी को सुनाया जाएगा। तहरीक इंसाफ के वकील खालिद यूसुफ को अदालती अमले ने नई तारीख से आगाह कर दिया। बानी PTI और बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला आज सुनाया जाना था। विफाकी हुकूमत का 25 दिसंबर को यौम कायद आज़म की मुनासबत से आम तातील का ऐलान। स्टेट बैंक ने भी 25 दिसंबर को यौम कायद आज़म और क्रिसमस के मौके पर आम तातील का ऐलान कर दिया। दीगर बैंक और मालियाती इदारे भी 25 दिसंबर को बंद रहेंगे। एस्टैब्लिशमेंट की पैदावार अमेरिका का कंधा इस्तेमाल करके इक़्तिदार लेना चाहता है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का बड़ा दावा। लंदन में मीडिया से गुफ्तगू में ख्वाजा आसिफ ने कहा कि 9 मई को हसास तंसीबात पर हमले किए गए। हमला करने वाले तरबियत याफ्ता अफराद थे। कौम की दिफाई फौज को ललकारा गया। ये ललकार हिंदुस्तानी फौज की जानिब से नहीं थी। किसी मुल्क की तारीख में ऐसा नहीं हुआ कि इसके दिफा को चैलेंज किया गया हो।
پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں مسلسل مندی کے بعد آج بحالی کے ساتھ کاروبار کا آغاز۔ اسٹاک مارکیٹ میں ابتدائی 10 منٹ میں 2000 سے زائد پوائنٹس کی تیزی ریکارڈ۔ 100 انڈیکس 2495 پوائنٹس کے اضافے سے 1,12,009 پر آ گیا۔ دی چوک احتجاج کیس میں شبلی فراز کی 5 مقدمات میں عبوری ضمانت منظور۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے 5,000 روپے مچلکوں کے عوض رہنما پی ٹی آئی شبلی فراز کی عبوری ضمانتیں 17 جنوری تک منظور کر لیں۔ شبلی فراز کے خلاف تھانہ مارگلا، تھانہ ترنول، تھانہ آب پارا اور تھانہ کوہیسار میں مقدمات درج ہیں۔ الیکشن ٹریبیونل کے خلاف پی ٹی آئی امیدوار عامر مغل کی درخواست پر حکم امتناع جاری۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن پٹیشن کی حد تک ٹریبیونل کو کارروائی سے روک دیا۔ عدالت نے الیکشن ٹریبیونل کو حلقہ این ایچ 46 سے متعلق بھی کارروائی سے روک دیا۔ فریقین کو نوٹس جاری کر کے جواب طلب کر لیا۔ کیس کی آئندہ سماعت رجسٹرار آفس مقرر کرے گا۔ شاباش شاہینوں، پاکستان کرکٹ ٹیم نے جنوبی افریقہ کی سرزمین پر نئی تاریخ رقم کر دی۔ میزبان ملک کو پہلی مرتبہ ون ڈے سیریز میں وائٹ واش کر دیا۔ سیریز کے تیسرے اور آخری ون ڈے میچ میں پاکستان نے جنوبی افریقہ کو 36 رن سے شکست دی اور تاریخی کارنامہ انجام دیا۔ پاکستان نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے جنوبی افریقہ کو جیت کے لیے 308 رنز کا ہدف دیا۔ تعاقب میں جنوبی افریقہ کی ٹیم 271 رنز بنا کر 42ویں اوور میں آل آؤٹ ہو گئی۔ سائم ایوب کی سیریز میں ایک اور سنچری، 91 گیندوں پر 101 رنز بنا کر پلیئر آف دی میچ اور پلیئر آف دی سیریز بھی قرار۔ وزیراعظم شہباز شریف اور چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی شاندار فتح پر قومی کرکٹ ٹیم کو مبارکباد۔ وزیراعظم شہباز شریف نے کہا، قومی ٹیم نے پوری سیریز کے دوران بہترین کھیل پیش کیا، سیریز کے تمام میچ اپنے نام کیے۔ محسن نقوی بولے، ٹیم ورک کا نتیجہ شاندار کامیابی کی صورت میں سامنے آیا۔ پاکستانی ٹیم کے کھلاڑی پر اعتماد نظر آئے، جذبے اور محنت سے کھیلے۔ چیمپئنز ٹرافی ٹورنامنٹ میں بھی پاکستانی ٹیم ایسی ہی کارکردگی دکھائے گی۔ یورپی یونین نے 9 مئی کے مقدمات میں شہریوں کے خلاف فوجی عدالتوں کے فیصلے پر تشویش کا اظہار کر دیا۔ کہا کہ شہریوں کی سزاؤں کے یہ فیصلے پاکستان کے شہری اور سیاسی حقوق کے بین الاقوامی معاہدے سے متصادم ہے۔ آئی سی سی پی آر کے آرٹیکل 14 کے تحت ہر فرد کو منصفانہ اور عوامی مقدمے کی سماعت کا حق حاصل ہے۔ آرٹیکل 14 میں یہ بھی وضاحت کی گئی ہے کہ فوجداری مقدمات کے فیصلے عوامی سطح پر دیے جائیں گے۔ گورنر پنجاب سلیم حیدر کی ایک بار پھر پنجاب حکومت پر کڑی تنقید۔ کہتے ہیں، پنجاب کے حکمران کے عوام کو ریلیف دینے کے بلند و بانگ دعوے فریب ہیں۔ اگر میں خاموش رہوں تو پنجاب میں کوئی اپوزیشن نہیں۔ خدا گواہ ہے، پنجاب میں کوئی ایسا اسپتال نہیں جہاں پر غریب آدمی کا مفت علاج ہو سکے۔ اتحادی اگر ڈیلیور نہ کر سکے تو نقصان ہمارا بھی ہوگا۔ لوگوں کو بھی پتا ہے، نون لیگ کی حکومت پیپلز پارٹی کی وجہ سے کھڑی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا ملیر ایکسپریس وے کا دورہ۔ جام صادق برج سے شاہ فیصل تک کے پورشن کا جائزہ لیا۔ مراد علی شاہ نے رواں ماہ کے آخر تک کام مکمل کرنے کا حکم دے دیا۔ کہا کہ شاہ فیصل انٹرسیکشن سے ایئرپورٹ تک ہر قسم کے تجاوزات ختم کیے جائیں۔ ملیر ایکسپریس وے شاہ فیصل انٹرسیکشن سے جناح ٹرمینل کا سفر 15 منٹ ہو جائے گا۔ ملک بھر میں سردی کی شدت برقرار، پہاڑی علاقوں میں کڑاکے کی ٹھنڈ۔ برفباری کے بعد وادی شوگراں کے حسن میں مزید اضافہ، سیاح برف پر لپٹی وادی کا نظارہ کرنے شوگراں پہنچ گئے۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں بارش، سردی بڑھ گئی۔ محکمہ موسمیات نے ملک میں مزید سردی کی پیش گوئی کر دی۔ امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پاناما نہر پر امریکہ کا کنٹرول دوبارہ حاصل کرنے کی دھمکی دے دی۔ پاناما پر الزام عائد کر دیا، کہا کہ وہ نہر کے استعمال پر حد سے زیادہ راہداری فیس وصول کر رہا ہے۔ پاناما نہر کو غلط ہاتھوں میں جانے نہیں دیں گے۔ ایریزونا میں اپنے حامیوں سے خطاب میں ٹرمپ نے کہا، کیا کبھی کسی نے پاناما نہر کے بارے میں سنا ہے؟ ہمیں ہر جگہ لوٹا جا رہا ہے اور پاناما نہر بھی اس سے مستثنا نہیں۔
معزول شامی صدر بشار الاسد کی اہلیہ اسما الاسد نے شوہر سے علیحدگی کے لیے روسی عدالت میں درخواست دائر کر دی۔ ترک میڈیا کا دعویٰ، کہا اسما الاسد شوہر سے طلاق لے کر برطانیہ منتقل ہونا چاہتی ہیں۔ اسما الاسد ماسکو میں خوش نہیں، واپس برطانیہ اپنی والدہ کے پاس جانا چاہتی ہیں، جہاں وہ پیدا ہوئی، پلی بڑھی اور تعلیم حاصل کی۔ ان کے پاس اب بھی برطانوی شہریت ہے۔ معروف سنیگالی ٹک ٹاکر خاجی لیم نے عمرے کی سعادت حاصل کر لی۔ سوشل میڈیا پر خاجی لیم نے بیت اللہ سے تصاویر اور ویڈیوز شیئر کر دی، کہا کہ صرف الحمدللہ کہنا چاہتا ہوں، خدا نے مجھے سب کچھ دیا ہے، بالخصوص اس نے مجھے آگے بڑھنے اور اپنے خوابوں پر یقین کرنے کی طاقت عطا کی ہے۔ زندگی میں بہت سے مشکلات کا سامنا کیا، جب سب کچھ ناممکن نظر آتا تھا تو یہ میرا ایمان تھا کہ جس نے مجھے ثابت قدم رکھا۔ ملکہ ترنم نور جہاں کو مداحوں سے بچھڑے 24 برس بیت گئے، ان کے گائے ہوئے گیت اور ملی نغمے آج بھی دلوں میں زندہ ہیں۔ 21 ستمبر 1926 کو قصور میں پیدا ہونے والی اللہ رکھی وسائی کو ان کی سریلی آواز نے امر کر دیا۔ 10,000 سے زائد گانوں میں اپنی آواز کا جادو جگایا۔ پاک بھارت جنگ 1965 کے دوران نور جہاں کے ملی نغموں نے قوم اور فوج کے حوصلے بلند کیے۔ نور جہاں کو تمغہ امتیاز، صدارتی تمغہ برائے حسن